ہمیں بھی شخص ایسا با خدا اچھا نہیں لگتا، ہمیں بھی شخص ایسا با خدا اچھا نہیں لگتا جسے بھی فاطمہ کا ہمیں بھی شخص ایسا با خدا اچھا نہیں لگتا جسے بھی فاطمہ کا تذکرہ اچھا نہیں لگتا. اور شعر دیکھیے گا، شعر پیش خدمت ہے صاحب. کہا رضوان نے آیا ہوں جب سے کربلا ہو کر، کہا رضوان نے آیا ہوں جب سے کربلا ہو کر، مجھے جنت میں تب سے گھر میرا اچھا نہیں لگتا، مجھے جنت میں تب سے گھر میرا اچھا نہیں لگتا. کہا رضوان نے آیا ہوں جب سے کربلا ہو کر، مجھے جنت میں تب سے گھر میرا اچھا نہیں لگتا. یہ کون سی دھن ہے؟ تو بھی پڑھ لو پھر. وہ سر کو فاطمہ زہرا کی چوکھٹ پر جھکاتا ہے، وہ سر کو فاطمہ زہرا کی چوکھٹ پر جھکاتا ہے، ستارے کو کسی گھر کا پتا اچھا نہیں لگتا. سر کو فاطمہ زہرا کی چوکھٹ پر جھکاتا ہے، ستارے کو کسی گھر کا پتا اچھا نہیں لگتا. یہ شعر دیکھیے گا شاید کسی لائق ہو. کہ کہا راہب نے جا کر شاہدی سے تم بدلوا لو، کہا راہب نے جا کر شاہدی سے تم بدلوا لو، تمہیں قسمت کا اپنی گل لکھا کہا راہب نے جا کر شاہدی سے تم بدلوا لو، اگر قسمت کا تمہیں قسمت کا گھر اپنی لکھا اچھا نہیں لگتا. فرشتے لے کے حاجت فاطمہ کے در پہ آتے ہیں، فرشتے لے کے حاجت فاطمہ کے در پہ آتے ہیں، کسی بھی در سے ان کو مانگنا اچھا نہیں لگتا، کسی بھی در سے ان کو مانگنا اچھا نہیں لگتا. فرشتے لے کے حاجت فاطمہ کے در پہ آتے ہیں، کسی بھی در سے ان کو مانگنا اچھا نہیں لگتا. کہا رب نے سیوا زہرا کے سارے بند کروا دو، سارے بند کروا دو، کوئی در اور مسجد میں کھلا. سارے بند کروا دو، کوئی مسجد میں اور مسجد میں کھلا اچھا نہیں لگتا. جنا کی بو نہیں پائے گا ایسا آدمی جس کو، جنا کی بو نہیں پائے گا ایسا آدمی جس کو، یہ ماتم اور یہ اشک عزا اچھا نہیں لگتا، یہ ماتم اور یہ اشک عزا اچھا نہیں لگتا. یہ شعر بھی دیکھے گا، برا علی بے فاصلہ ہیں جانشین مصطفیٰ لوگوں، علی بے فاصلہ ہیں جانشین مصطفیٰ لوگوں، یہ پہلا دوسرا اور تیسرا اچھا، یہ پہلا دوسرا اور تیسرا اچھا نہیں لگتا. علی بے فاصلہ ہیں جانشین مصطفیٰ لوگوں، یہ پہلا دوسرا اور تیسرا اچھا نہیں لگتا. زباں یہ وقف ہے کاشف ثنائے آل کی خاطر، یہ وقف ہے کاشف ثنائے آل کی خاطر، مجھے بھی اور کسی کا تذکرہ اچھا نہیں لگتا، مجھے بھی اور کسی کا تذکرہ اچھا نہیں لگتا. اچھا نہیں لگتا کہا رب نے سیوا زہرا کے سارے بند کروا دو، کہا رب نے سیوا زہرا کے سارے بند کروا دو، کوئی در اور مسجد میں کھلا اچھا نہیں لگتا. کیا کہتے ہیں؟
ہمیں بھی شخص ایسا با خدا اچھا نہیں لگتا، ہمیں بھی شخص ایسا با خدا اچھا نہیں لگتا جسے بھی فاطمہ کا تذکرہ اچھا نہیں لگتا۔